بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. R55 کے ساتھ میں ہوں مومنہ شہباز. خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالہ سے, جہاں امیدوار برائے ایم پی اے حلقہ PP-55 پاکستان تحریک انصاف کے رانا علی رضا چودھری نے کہا کہ عمران خان نے دنیا کے سامنے بھارتی مکاری کا پردہ فاش کر دیا. دنیا مقبوضہ کشمیر میں ذرائع مواصلات پر موجود مکمل پابندی کو فوری ختم کروانے کے لیے اقدامات کر رہے پاکستان کشمیریوں کی سیاسی سفارتی اور اخلاقی حمایت ہمیشہ جاری رکھے گا. مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے حوالے سے بھارت کے متنازع اقدام پر وزیراعظم عمران خان نے پاکستانی قوم کی ترجمانی کا حق ادا کیا ہے. عمران خان نے دنیا کو امن کا پیغام دیا ہے, اور سچ یہ ہے کہ ہر صاحب ضمیر بھارتی بھی مودی سرکار کے غیر جمہوری اور گھنونے اقدام پر شرمندہ ہے, اور مقبوضہ کشمیر کے بارے میں بھارت کا تعصب دنیا کے سامنے ایک بار پھر بے نقاب ہو گیا.